الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في سورة بني إسرائيل وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين. کچھ عرصہ پہلے تک بلکہ کچھ عرصہ پہلے تک تو نہیں کہنا چاہیے اس طرح کے لوگوں کے اوپر سائیکلز آتے رہتے ہیں کہ جب دنیا میں کچھ ایونٹ فل ہونے لگتا ہے تو لوگوں کی تھوڑی یاداشت اور سمجھ وہ ڈفرینٹ ہو جاتی ہے، اور جب دنیا میں یا ان کے آس پاس کچھ ایونٹ فل نہ ہو رہا ہو، نارمل چل رہا ہو، تو پھر وہ دنیا کی انڈرسٹینڈنگ، ماحول کی انڈرسٹینڈنگ ڈفرینٹ ہونے لگ جاتی ہے. تو جب امن کا معاملہ ہوتا ہے تو انسان یہ سمجھتے ہیں کہ بس اب امن ہی رہے گا، شاید کبھی فساد دنیا میں نہ کبھی ہوا نہ کبھی ہوگا. مانتے ہیں لیکن انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی، اس چیز کو محسوس نہیں کر رہے ہوتے کہ دنیا میں کبھی بڑا فساد بھی ہوا، کبھی تاتاری بھی آئے تھے، کبھی قتل و غارت بھی ہوئی تھی، کبھی طوفان نوح بھی آیا تھا. اور جب کوئی فساد ہونے لگتا ہے، فتنہ نظر آتا ہے، تو ان کو لگتا ہے کہ دنیا میں شاید کبھی امن تھا ہی نہیں. تو اسی طرح پرسپیکٹیو بھی چینج ہوتا رہتا ہے لوگوں کا. اگر امریکہ عراق کے اوپر حملہ کر دے تو انسانوں کو لگتا ہے کہ جنگیں ہوتی صرف مال کے لیے ہیں، تیل پہ قبضہ کرنے کے لیے ہیں، دوسرے کے ریسورسز پہ قبضہ کرنے کے لیے ہوتی ہیں. لیکن اگر اسرائیل فلسطین کے اوپر حملے کرے اور فلسطینیوں کو مارے تو ہمیں لگنے لگتا ہے کہ شاید زیادہ تر چیزوں کا جو محرک ہے وہ مذہبی ہے، مذہبی سوچ ہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے لوگ ٹیررزم بھی کرتے ہیں، خود کش حملے بھی کرتے ہیں، اور جس کی وجہ سے غلط کانسیپٹس بنا کے ہندو مسلمانوں کے اوپر ظلم، اور یہودی اپنے علاقوں پہ قبضہ کرنے کے لیے قتل و غارت یہ کرتے رہتے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کائنات کا بننا اور اس کے ختم ہونے کی جو تاریخ اللہ نے لکھ دی ہے، یہ سب کچھ ایک بڑی حقیقت سے جڑا ہوا ہے جس کو انسان بار بار بھول جاتے ہیں. اور وہ بڑی حقیقت یہ ہے کہ اس کائنات کا خالق، مالک، رازق ایک رحمان رب ہے، اور اسی کی مرضی سے سب کچھ ہوتا ہے. اور جو دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے، کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے، ایک رحمان رب کا ہونا، اسی کی بیس کے اوپر دنیا میں سارے ایونٹ ہوتے رہتے ہیں. انسانوں کو کبھی نظر آتا ہے کہ دولت پہ قبضہ کرنے کے لیے کہیں جنگ ہو گئی، کبھی انسانوں کو لگتا ہے کہ لوگوں نے غلط دینی مذہبی اعتقادات ڈیولپ کر لیے ہیں جس کی وجہ سے وہ دوسروں پہ ظلم کرتے رہتے ہیں. لیکن اصل حقیقت کو کبھی بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا کہ جو بھی آفت، مصیبت، ایونٹ یا خیر زمین پر واقع ہوتی ہے، اس کا اصل جو ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہی ہوتا ہے. اور آج کی دنیا میں جس چیز کو انسان کبھی زیادہ اہمیت نہیں دیتے تھے، آج کی دنیا میں انسان بہت اچھی طرح اس بات کو سمجھنے لگ گئے ہیں کہ اس سرزمین کی، اس زمین کی جو سب سے بڑی حقیقت ہے، وہ دراصل اللہ رب العزت کی طرف سے نازل کیا گیا دین ہی ہے. یہودی بھی یہی کلیم کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ سرزمین، فلسطین کی سرزمین اور آس پاس کے علاقے اللہ کی طرف سے ہمیں دیے گئے تھے اور اللہ کے ہم چوزن ونز ہیں. اور مسلمان بھی یہ جانتے ہیں کہ آخری امت اللہ کی جانب سے وہی ہے، اور یہ وہ کلیش ہے سویلائزیشنز کا، ریلیجنز کا،
جو اب ہونے لگ گیا ہے اور اس کا محرک کوئی چاہ کے بھی کسی اور چیز کو نہیں کہہ سکتا، وہ جانتے ہیں کہ اس کا محرک مذہبی اعتقادات ہی ہیں۔ صرف ثابت ہونا یہ رہ گیا ہے کہ صحیح مذہبی عقیدہ کون سا ہے اور تھا اور کون سا ظلم کے اوپر ہے۔ اس وقت دنیا کے سب سے بڑی سپر پاور امریکہ ہو جو کرسچینٹی کی آڑ لے کر اسرائیل کی یہودیت کو سپورٹ کر رہے ہیں، زائنزم کو، سہونیت کو سپورٹ کر رہے ہیں، یا رشیا ہو جو ایک سپر پاور ہے، وہ بھی ایک کرسچن سٹیٹ، آرتھوڈاکس کرسچن سٹیٹ بن کر سامنے آئی ہوئی ہے، جو خود کو عیسائی کہلوانا پسند کرتے ہیں اور بنیاد پرست عیسائی کہلوانا پسند کرتے ہیں، اور وہ مخالفت کر رہے ہیں اس ایتھیسٹ قسم کی عیسائی ریاست کی جو اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے، یعنی امریکہ کی۔ اور یہ سب مل کے یہودی اور عیسائی حملہ کس پہ کر رہے ہیں، ختم کس کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ مسلمانوں کو۔ اگین، وہ بھی ایک ریلیجیس اینٹیٹی ہے، مسلمانوں کے اوپر بھی جو حملہ کیا جا رہا ہے وہ دینی مذہبی بنیادوں کے اوپر کیا جا رہا ہے۔ تو بہت عرصے تک انسانوں نے اس حقیقت سے آنکھیں موندی رکھیں کہ اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت اللہ رب العزت ہے، اور اسی کو ماننے میں خیر ہے، اور اسی کا اصل نازل کرتا دین زمین کے اوپر غالب ہوگا، اور مختلف ایونٹس کو مختلف نام دیتے رہے، زلزلوں کو ٹیکٹونک پلیٹس کی موومنٹ کہتے رہے، سیلاب اور طوفان کو کلائمیٹ چینج کہتے رہے، جنگوں کو مال اور دولت ہتھیانے کا ذریعہ کہلواتے رہے، لیکن اب آ کر انسانوں کے پاس کوئی آپشن نہیں رہ گئی سوائے اس کے کہ وہ یہ جان لیں کہ اس کائنات کی سب سے بڑی حقیقت مذہب ہے، دین ہے، اسی کی بنیاد پر سارے ایونٹس ہوتے ہیں دنیا میں۔ موٹیویشنز چینج ہوتی رہتی ہیں، لیکن اصل مرکز اللہ رب العزت ہی ہے، اسی کا نازل کردہ دین ہی ہے۔ اگر کسی نے مال کے لیے بھی کسی کے اوپر حملہ کیا ہے، ایک مظلوم ہو گیا، دوسرا غالب ہو گیا، تو اس کیس میں بھی آپ کو اسکرپچر کی طرف جانا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا کہ اس اللہ نے کیا نازل کیا ہے کہ انسان کیوں ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں۔ جب مال کسی کا غصب کر لیا جائے، ایک ملک دوسرے کے اوپر قبضہ کر لے، تو اس کے پیچھے اصل محرک کیا ہوتے ہیں، اور اس طرح کی ایکسٹریم سچویشن سے نکلنے کے لیے اللہ نے کیا نازل کیا ہے۔ اور آج کی کرنٹ سچویشن کے حساب سے اس دنیا کا جو سب سے بڑا سچ ہے، نوٹڈ فیکٹ ہے، جس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، بار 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 سائنس اس کو پروو کرتی جا رہی ہے کہ سب سے بڑا فیکٹ جو ریٹن فارم میں موجود ہے وہ اللہ کی کتاب قرآن پاک ہے۔ بائبل کے، انجیل کے اتنے اختلافات ہیں کہ کوئی ایک ورژن دوسرے سے میچ نہیں ہوتا۔ یہودیوں کی تورات اور تالمود میں اتنے اختلاف ہیں کہ وہ آپس میں ہی کنٹرڈکٹ کرتے ہیں، لیکن قرآن پاک اللہ کی ایسی کتاب ہے نہ جس کی کبھی ترتیب تبدیل ہوئی، نہ جس کے کبھی الفاظ تبدیل ہوئے، اور نہ ہی کبھی اس کے اندر سٹیٹڈ فیکٹ کو، کسی فیکٹ کو کبھی ڈینائی کیا جا سکا۔ اگر انسان کسی چیز کو نہیں سمجھ پا رہے تھے جو اللہ نے قرآن میں بیان کیا کہ فرشتے ان گلیکسیز کو، اس کائنات کو ایکسپینڈ کرتے رہتے ہیں، کھینچتے رہتے ہیں، تو جب تک کائنات اس کو، انسان اس کو نہیں سمجھ رہا تھا، تب تک انہوں نے خاموشی تو اختیار کی کہ قرآن کے اندر فلاں چیز بیان ہوئی ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ وہ صحیح ہے یا غلط، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب سائنس نے ترقی کی تو یہ پروو ہوا کہ دا یونیورس از ایکسپینڈنگ۔ انسان نے مختلف تھیوریز پیش کی کہ انسان کیسے پیدا ہوئے، دنیا میں زندگی کیسے آئی، لیکن اللہ کی قرآن کے اندر جو ایکسپلینیشن ہے وہ موجود رہی، اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکا کہ
کائنات جو ہے وہ ایک وقت میں ایک سنگل میس تھی اور پھر وہ اس سے ایکسپینڈ ہوا فائر ورکس کی طرح اور اس کے اندر سے یہ ساری باڈیز بنی. سائنس نے پھر بعد میں جو تھیوری پیش کی بگ بینگ تھیوری جو بعد میں موسٹ ایکسیپٹڈ تھیوری سمجھی جانے لگی وہ قرآن میں پہلے سے موجود تھی, سائنس نے آ کے اس کو میٹ کیا. تو آج کے دنیا کی اور ہمیشہ کی دنیا کی چاہے وہ پاسٹ کی ہو یا فیوچر کی ہو سب سے بڑی حقیقت تھی اور رہے گی وہ ہے اللہ کا کلام, اللہ کی طرف سے نازل کردہ اسکرپچر اور اس کی موسٹ آتھینٹک فارم. مختلف دور میں مختلف رہی ہیں, کبھی بائبل رہی ہے, کبھی سام رہی ہے, اور کبھی تورات رہی ہے, اس طرح سے مختلف دور میں مختلف رہیں, لیکن لوگوں نے انسانوں نے اس کے اندر تبدیلیاں شروع کر دیں تو اللہ نے موسٹ آتھینٹک ورژن نازل کیا جس کو ہم قرآن پاک کے نام سے جانتے ہیں. اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آج کی دنیا کی کرنٹ سچویشن بڑی کلیئرلی بتا دی جس کو اب آ کے دنیا ریئلائز کر رہی ہے. پہلے بھی کچھ موقعوں کے اوپر انسانوں نے ریئلائز کیا لیکن انسان پھر بھولتے چلے جاتے ہیں, اور وہ حقیقت کیا ہے جو آج کے جیو پولیٹیکل سیناریو کے اوپر بالکل فٹ بیٹھتی ہے اور اس سے آج کا جیو پولیٹیکل سیناریو صحیح سے سمجھ آ جاتا ہے, اور وہ کیا ہے کہ وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا. اللہ کہتا ہے کہ ہم نے لوہے محفوظ میں لکھ لیا تھا, اپنے پاس کتاب میں لکھ لیا تھا, تقدیر میں لکھ دیا تھا, کیا لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ, اے بنی اسرائیل تم لوگ زمین میں دو مرتبہ فساد عظیم برپا کرو گے, ایسا فساد کرو گے جو زمین میں فتنہ پوری زمین کو افیکٹ کرے گا. کتنی دفعہ؟ دو مرتبہ. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا, اور تم لوگ انتہائی سرکشی کا مظاہرہ کرو گے, نافرمانی کا مظاہرہ کرو گے, یہ دو دفعہ ہوگا. یہ اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے اپنی کتاب میں لکھ دیا تھا. یہ ایک اپ ڈیٹ ہے جو اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے رہا تھا. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. تو جب اس میں سے پہلی سرکشی تم نے کر دی تو کیا ہوا, پہلے وعدے کا وقت آ گیا, یعنی اب تمہاری پہلی دفعہ سزا کا وقت آ گیا. تو ہم نے کیا کیا, بعثنا علیکم عباد لنا, وہ سرکشیاں تو بار بار دکھاتے رہتے تھے, انبیاء کو قتل کرتے تھے, کبھی کبھی بچھڑے کو خدا بنا لیا, نافرمانی کی روش تو ان کے اندر موجود تھی, لیکن ایسا فتنہ جو پوری زمین میں فتنہ برپا کر دے, ایسی سرکشی ہو کہ جو پورے زمین کے انسانوں کو اور سسٹم کو ڈسٹرب کرنے لگ جائے, یہ دو مرتبہ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ ہم نے لکھ دیا تھا. تو پہلی دفعہ جب تم نے وہ نافرمانی کی, یعنی اللہ کی نافرمانی اختیار کی, زمین میں فساد کیا, بلا وجہ قتل و غارت کی اور شرک اور بدعت میں پڑ گئے, ایک دوسرے کو قتل کرنے لگے, تو کیا کیا ہم نے, بعثنا علیہم عباد لنا, تو ہم نے اپنے بندے ظاہر کر دیا, عباد لنا, ہم نے اپنی کوئی مخلوق کھول دی, اولی بأس شدید, اور وہ بڑے ہی طاقتور تھے, بڑے زور آور تھے, فجاسو خلال الدیار, اور وہ تو تمہارے گھروں میں پھیل گئے, تمہارے علاقوں میں گھس گئے, ہر جگہ گھس گئے, وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا, اور اللہ نے تو اپنا وعدہ پورا کرنا ہی تھا. یہ مفسرین کے بقول یہ بخت نصر نے جب 500 کچھ قبل مسیح میں فلسطین کے علاقے کو جو آج کل اسرائیل یروشلم یہ والا علاقہ ہے, اس کو بخت نصر بابل کا ایک بادشاہ تھا, بابل اس وقت عراق کا ایک صوبہ ہے, علاقہ ہے, وہاں کا وہ ایک بڑا طاقتور بادشاہ تھا, اس نے حملہ کیا تھا اور وہ اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دی تھی, اور جو وہاں کے جتنی
इमारतें थीं, लोग थे, घर थे, इंसान थे, या तो उनको ज़बह कर दिया या उनको ग़ुलाम बना कर ले गए या फिर उनको मुल्क बदर कर दिया। सुम्मा रददना लकुम, लेकिन इतनी नाफरमानी के बावजूद और इतनी बड़ी सज़ा के बावजूद अल्लाह ने क्या किया? सुम्मा रददना लकुमुल कर्रता अलैहिम, लेकिन वो जो बख्तनसर थे बंदे, बख्तनसर था और वो जो बादशाह थे वो बंदे अल्लाह के ही थे, मखलूक अल्लाह की थी, लेकिन वो दीन इब्राहिमी पे नहीं थे, अल्लाह ताला के नाजिल करदा दीन के ऊपर नहीं थे। अल्लाह ताला ने बतौर सज़ा उनको मुसल्लत कर दिया था, फासिक नाफरमान और काफिर लोगों को उनके ऊपर ढील दे दी थी, लेकिन फिर भी बनी इसराइल को अल्लाह ने मौका दिया और दोबारा अल्लाह ने सुम्मा रददना लकुमुल कर्रता अलैहिम, अल्लाह ने तुम्हें दोबारा गालिब कर दिया। एक दफ़ा तुम मगलूब हुए, उन्होंने तुम्हें तबाह बर्बाद कर दिया, कत्लो गारत की, तुम्हारे घरों तक में घुस गए, तुम्हें बेदखल कर दिया, लेकिन फिर हमने तुम्हें मौका दिया कि तुम उनके ऊपर गालिब हो जाओ, दोबारा तुम आज़ादी हासिल कर लो, फतह हासिल कर लो। व अमदनाकुम बि अमवालिम व बनीन, और फिर हमने तुम्हें दोबारा मौका दिया कि तुम्हें मालो दौलत दी, व बनीन और औलाद दी, ह्यूमन रिसोर्सेज दिए, स्ट्रेंथ दी, वजअलनाकुम अक्सर नफीरा, और तुम्हें बहुत बड़ी एक ताकत बना दिया। इन अहसन तुम ली अनफुसिकुम, और ये जो हरकतें तुम करते रहे अच्छी तो वो तुम्हारे अपने लिए ही थी, व इन असा तुम फलाहा, और जो तुमने बुरा किया उसका भी वबाल तुम्हारे ऊपर ही पड़ा। फ़ाइज़ा जा वादुल आखिरा लियसू वजूहकुम, तो क्या हुआ, अब दूसरी मर्तबा फिर जब तुम्हें माल मिल गया, दौलत मिल गई, ह्यूमन रिसोर्सेज मिल गए, स्टेट मिल गया, तो तुमने फिर नाफरमानी की रविश इख्तियार करना शुरू कर दी, तो फिर क्या हुआ कि फिर हमारे दूसरे वादे का वक्त आ गया, अब दूसरी मर्तबा तुम्हें पकड़ा जाना था। अब क्या हुआ कि हमने लियसू वजूहकुम, तो हमने दुश्मनों को तुम्हारे ऊपर दोबारा मुसल्लत कर दिया, लियसू वजूहकुम, और ऐसा मुसल्लत किया कि उन्होंने तुम्हारे चेहरे तक मसख करके रख दिए, तुम्हें बिगाड़ के रख दिया, तुम्हारा बिल्कुल बुरा हाल कर दिया। वली यदखुलुल मस्जिद, पहले अल्लाह ने लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया है कि वो तुम्हारे घरों और शहरों में दाखिल हो गए, खिलाल अद्दियार, और अब अल्लाह क्या कह रहा है कि वली यदखुलुल मस्जिद, अब वो मस्जिद अक्सा के अंदर, हैकल सुलेमानी जिसको ये लोग कहते हैं, दरअसल तो वो अल्लाह की मस्जिद थी, उसके अंदर भी घुस गए, हालांकि वो अल्लाह के शायर में से एक था, लेकिन यहूदियों की नाफरमानी की वजह से उसकी भी बेहुर्मती हुई, और वो ढील अल्लाह ने दी थी कि जिस मरकज़ और मस्जिद की वजह से तुम दुनिया में तकब्बुर करते हो और फसाद करते हो, और तुम ये समझते हो कि हम बख्शे बख्शाए हैं, हम सेलेक्टेड वंस हैं, चोज़न वंस हैं, अल्लाह ने इतनी ढील दे दी। वाली यदखुलुल मस्जिद, फिर अल्लाह मेंशन भी कर रहा है कि तुम्हारी हरकतों की वजह से उस मस्जिद की भी बेहुर्मती हुई। कमा दखलूहु अव्वला मर्रा, जैसे पहले वो तुम्हारे शहरों में दाखिल हो गए थे और मस्जिद में भी दाखिल हुए थे। वली युतब्बिरु मा अलू तदबीरा, और जिस चीज़ पर उनका हाथ पड़ता था वो तबाह करके रख देते थे। दूसरी मर्तबा फिर अल्लाह ताला ने उनको उसी तरह की सज़ा दी। अब की बार ये किसने किया था? हिस्टोरियंस के मुताबिक ये उस चीज़ को मेंशन किया जा रहा है, पहले बाबुल के बादशाह ने इनके साथ ये किया था, फिर तकरीबन 500 साल के बाद ये इसी तरह का हमला रोमियों ने किया, रोम सल्तनत, रोम जो जिसको आप आज यूरोपियन यूनियन कह सकते हैं, उन्होंने फिर दूसरी मर्तबा हमला किया और इन्होंने फिर दोबारा से इसी तरह इनको मारा, कत्ल किया, ख़त्म किया, और मस्जिद अक्सा, वो जो अल्लाह की मस्जिद थी यरूशलेम में, उसको भी उन्होंने बिल्कुल तहस नहस किया। आसा रब्बुकुम, अब इस दफ़ा जो उनको तबाह किया गया तो फिर क्या हुआ, उसके बाद वहाँ पे जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दाखिल हुए थे तो वहाँ पे उस वक्त ईसाई थे, रोमियों की हुकूमत थी। अगले 500-600-700 साल तक वो वहाँ दोबारा दाखिल नहीं हो सके थे, और ईसाइयों ने हज़रत उमर से यही वादा लेने की कोशिश की कि आप यहाँ पे यहूदियों को दाखिल नहीं होने देंगे क्योंकि ये फितना करते हैं, बार बार ज़मीन के ऊपर
ظلم کرتے ہیں، فساد کرتے ہیں، جیسے ہی ان کو یہ مسجد اقصیٰ کی ایکسیس مل جاتی ہے، یہ خود کو چوزن ون سمجھنے لگ جاتے ہیں اور باقی سب کو جانور سمجھنے لگ جاتے ہیں، اور لوگوں کو آپس میں بھی قتل و غارت کرتے ہیں، ایک دوسرے کو بھی مارتے ہیں اور دوسرے انسانوں کے اوپر بھی ظلم کرتے ہیں، تو آپ ان کو داخل نہ ہونے دیجیے گا۔ اور حضرت عمر نے اس کو پارشلی مان لیا کہ میں ان کو یہاں پہ سیٹل نہیں ہونے دوں گا، یہاں پہ آباد نہ ہوں، لیکن آ کر اگر یہ عبادت کر کے واپس چلے جائیں، آتے جاتے رہیں، تو چلو اس کی ڈھیل حضرت عمر نے انہیں دے دی، کیونکہ شریعت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم دیا گیا تھا، جزیرہ عرب سے نکالنے کا حکم دیا گیا تھا مشرکین کو، اور یہود کو بھی جو بے دخل کیا گیا تھا وہ عرب کی سرزمین سے کیا گیا تھا۔ مسجد اقصیٰ کے بارے میں ایسی انسٹرکشن مسلمانوں کے پاس نہیں تھی، اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں کیا جو اللہ اور اس کے رسول سے آگے جانے والی بات ہو، لیکن بہرحال انہوں نے یہ اچھی ڈیسیژن لی کہ وہ وہاں پہ آباد نہیں ہوں گے۔ تو اس کے بعد سے لے کر جب یہ دوسرے وعدے کا وقت آیا، آج تک، آج سے کچھ عرصہ پہلے تک یہودی دوبارہ یروشلم میں داخل نہیں ہو سکے تھے، یہ تقریباً حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کچھ پہلے کی بات ہے جب رومیوں نے اس کو فتح کیا تھا، اور پھر اس کے 650-700 سال کے بعد اس واقعے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، اس کی بھی کچھ دہائیوں کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس کا کنٹرول آ گیا یروشلم کا، ایلیا کا، اور وہ اس وقت سے لے کر آج تک، آج سے چند دہائیاں پہلے تک، مسلمانوں کے پاس ہی اس کا کنٹرول آن اینڈ آف رہا۔ تھوڑا عرصہ بیچ میں مسلمانوں کے ہاتھ سے چلا گیا، لیکن پھر دوبارہ مسلمانوں کے پاس آ گیا، لیکن بہرحال یہودیوں کا کنٹرول اس کے اوپر نہیں ہو سکا۔ اس وقت سے لے کر آج تک یہ وہاں سے بے دخل ہیں، جب اللہ کے دوسرے وعدے کا وقت آ گیا تھا، اس وقت سے لے کر آج تک یعنی تقریباً 2000 سال ہو چکے ہیں اس بات کو کہ وہ یروشلم میں داخل نہیں ہو سکے تھے آج سے کچھ دہائیاں پہلے تک۔ عسیٰ ربکم ان یرحمکم، اب اللہ تعالیٰ ان کو اگلی وارننگ دے رہا ہے کہ یہ دو واقعات تو ہو چکے ہیں، قرآن میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ ہم نے دو دفعہ لکھا تھا، یہ دو دفعہ تو ہو چکا، عسیٰ ربکم ان یرحمکم، اب ہو سکتا ہے کہ تمہیں اللہ تعالیٰ چانس دے دے۔ یہ پچھلے واقعے کو گزرے ہوئے تقریباً 650-700 سال ہو چکے تھے، اب اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو کہہ رہا ہے کہ عسیٰ ربکم ان یرحمکم، اب تمہارے پاس چانس ہے کہ اللہ تمہارے اوپر رحم کر دے، اور وہ چانس کیا تھا؟ اللہ کا قرآن نازل کیا جا رہا تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہو چکی تھی، وہ چانس یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل ہو جاؤ، اب حق کو مان لو، پہلے تم نے بہت نافرمانیاں کی ہیں۔ وَإِنْ عُدْتُمْ، لیکن اگر نہیں مانو گے، نافرمانی کی روش رکھو گے، اور کچھ نے مان لیا، وہ جو اہل مدینہ تھے وہ کون تھے؟ انصار کون تھے؟ وہ بنی اسرائیل ہی تو تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ایمان لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ویلکم کیا اور ان کو پورا شہر اللہ تعالیٰ نے آباد کر کے دیا، وہ بنی اسرائیل ہی تھے۔ جنہوں نے نہیں مانا بنی اسرائیل میں سے، وہ یہودی کہلاتے ہیں، اور وہ وباؤ بھی غضب من اللہ میں رہے۔ جنہوں نے مان لیا وہ ان یرحمکم میں داخل ہو گئے، کنتم خیر امت میں داخل ہو گئے۔ جنہوں نے نہیں مانا، ابھی بھی نافرمانی کی روش میں ہیں، آج تک ہیں، وہ ہیں یہود، وہ ہیں بنی اسرائیل، جن کے اوپر اللہ کا غضب نازل ہو رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ تم اس چانس کو اویل کر لو، ادروائز کیا ہوگا؟ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا، اگر تم وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اب اللہ تعالیٰ بڑی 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 ٹو دا پوائنٹ وارننگ ان کو دے رہا ہے، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اگر پھر وہی حرکت کرو گے، عُدْنَا، پھر ہم بھی وہی کریں گے، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، اگر تم پھر وہی حرکت کرو گے تو ہم بھی وہی کریں گے، وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا، جہنم نے تو تم لوگوں کو قیدی بنایا ہوا ہی ہے، اس دنیا میں بھی تم جہنم کے قیدی ہو، گھسیٹ کر جہنم میں لے جاؤ گے، اور آخرت میں تو جہنم نے تمہیں چھوڑنا ہی نہیں ہے۔ تو اب یہاں پہ بڑا ایک ٹیکنیکل
وے سے اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن میں الفاظ بیان کیے اس وقت کی سچویشن کے مطابق بیان کیے کہ دو دفعہ لکھا گیا, لکھا ہوا تھا کہ تم دو دفعہ, اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا تھا کہ تم دو دفعہ زمین پہ فساد کرو گے اور دونوں دفعہ تمہیں سخت ترین سزا دی جائے گی, اور اللہ نے پھر بتا دیا کہ یہ دو دفعہ ہو چکا ہے. لیکن قرآن کے الفاظ کی آپ ایک ان کے اندر موجود ایک بیوٹیفل وے آف ریپریزنٹیشن کو دیکھیں کہ ان عدتم عدنا, کہ اگر تم دوبارہ کرو گے تو ہم بھی دوبارہ کریں گے. اس کے اندر اللہ کا اتنا بڑا میسج تھا یہودیوں کے لیے کہ وہ اس وقت سامنے نہیں آیا لیکن آج وہ سامنے آ رہا ہے, دنیا دیکھ رہی ہے. اس کے بعد کیا ہوا, یہود جنہوں نے نہیں مانا وہ مدینہ سے بھی نکال دیے گئے, عرب سے بھی نکال دیے گئے, فلسطین سے وہ پہلے ہی 600-700 سال پہلے نکالے جا چکے تھے. اب وہ مختلف دنیا کے علاقوں میں آ کر آباد ہو گئے, کچھ مشرق کی طرف آ گئے, ایران کا شہر اصفہان, وہاں پہ اب بھی یہودی کثیر تعداد میں موجود ہیں, اور باقی جو ہیں وہ یورپ اور ویسٹ کی طرف چلے گئے, مشرق اور مغرب ہر طرف پھیل گئے. لیکن انہوں نے وہاں پہ اس قدر فساد کیا, اور سب سے بڑا فساد جو فتنہ تھا جو لوگوں کو افیکٹ کرتا تھا وہ ان کا سود کا نظام تھا, کہ وہ سود کے اوپر لوگوں کو قرضے دیتے تھے اور بینک بنے ہوئے تھے, اور اس کی وجہ سے لوگوں کے پیسے سے وہ موٹی موٹی آپ کیا کہہ لیں گائیں بن چکے تھے, ایک بلز بن چکے تھے, بہت دولت کی بنیاد پہ, سسٹمز کے اوپر, رومی سلطنت کے اوپر, ویسٹ کے اوپر, پوپ کے اوپر, ہر چیز کے اوپر ان کا قبضہ تھا, جو ان کی حرام کی دولت کی وجہ سے تھا, سودی نظام کی وجہ سے تھا, اور اس کی وجہ سے وہ پوری سوسائٹی کو افیکٹ کر رہے تھے. یہاں تک کہ یورپ میں یہ عام سوچ ہو گئی کہ ہمارے سارے مسئلوں اور فتنوں اور جنگوں اور لڑائیوں کی جڑ یہ یہودی ہیں. کسی نے ان کو نہیں کہا, کسی مسلمان نے جا کے یورپیوں کو نہیں کہا کہ تمہارے فتنے اور فساد کی جڑ جو ہیں یہودی ہیں. انہوں نے خود ریئلائز کیا, اور وہ ریئلائزیشن اتنی بڑی کہ جب کوئی چیز پاپولر ہوتی ہے نا تو اسی کو کیش کرا کے لوگ لیڈر بن جاتے ہیں. مثال کے طور پر آج کل بجلی مہنگی ہے, اور بجلی اتنی مہنگی ہو جائے کہ ہر جو کہ ہو چکی آلموسٹ کہ ہر ایک کا سب سے بڑا مسئلہ ہی بجلی بن جائے, اور ایک ایسا بندہ کھڑا ہو جو یہ کہے کہ بس کچھ بھی ہو بجلی مفت ہوگی, بس بجلی کو ہم نے نہیں چھوڑنا, اور بس بجلی کرے تو سارے لوگ اس کے پیچھے پڑ جائیں گے اگر بجلی سب سے بڑا لوگوں کا مسئلہ ہو. اگر لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی ہو, رہائش ہو, کچھ بھی ہو, تو وہ شخص صرف اس کا نعرہ لگا دے تو وہ اس کو کیش کرے گا, جیسے بھٹو نے کیا تھا ایک دور میں کہ روٹی کپڑا اور مکان, لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ کھانا ہمیں پورا ملے, ہمیں کسی چیز کی کمی نہ ہو, اور رہنے کی جگہ ہماری اپنی ہو. روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگایا, سارے لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے. اسی طرح اس نے ایک سینٹیمنٹ دیکھا کہ بنگالیوں کے ساتھ ایک مخالفت کا سینٹیمنٹ ہو رہا ہے, بنگالی کہہ رہے ہیں ہم ایک طرف تم دوسری طرف, اس نے اس چیز کو کیش کرانا شروع کر دیا. لیڈر کسی چیز کو پاپولر نہیں کرتا, عموماً جو چیز پاپولر ہوتی ہے اس کو کیش کرا کے لوگ لیڈر بن جاتے ہیں زیادہ تر, سوائے اس کے کہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہو, جیسے انبیاء ہوتے ہیں, جیسے خلفاء ہوتے ہیں, جیسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے قائدین ہوتے ہیں, وہ بات کرتے ہیں جو اللہ نے نازل کی ہوتی ہے, اور اس کو شروع میں لوگ مخالفت کرتے ہیں لیکن ایونچولی وہ غالب ہو جاتی ہے, جیسے اللہ کا دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. لیکن عموماً دنیا میں لوگ یہ کرتے ہیں, دنیاوی اصول یہ ہے کہ جو چیز فیمس ہے, پاپولر ہے, جو کیش کرائی جا سکتی ہے, اس کو کیش کرا کر لیڈر بن جاؤ. یہی ہوا کہ ہٹلر نے یہودیوں سے نفرت پیدا نہیں کی, یہودیوں سے نفرت یورپ کے اندر موجود تھی. یورپ کا بچہ ہر شخص یہ سمجھتا تھا کہ یہودی ہمارے تمام مسائل کی جڑ ہیں, جیوز. اس کو کیش کرایا ہٹلر نے اور وہ لیڈر بن گیا, اور اس کو اتنی عوامی سپورٹ ملی اسی یہودی کارڈ کھیلنے کی وجہ سے کہ اس نے پھر جب وہ پاور میں آ گیا, پھر اس کو پورا کرنے کے لیے لوگوں سے جو اس نے وعدے کیے ہوئے تھے کہ میں جیوز کو ایسے ایسے ختم کر دوں گا, اس نے اس کو پورا کرنے کے لیے پھر ملینز آف جیوز کو مارا.
اب یہ آپ کو قرآن کی آیت نظر آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ, ہم نے بنی اسرائیل کے لیے اپنے لوح محفوظ میں لکھ دیا تھا کہ تم لوگ زمین میں دو مرتبہ فساد کرو گے. دو مرتبہ وہ اللہ نے بتا بھی دیا, مینشن بھی کر دیا, لیکن اللہ نے پھر کیا فرما دیا, وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا, اگر دوبارہ تم ایسی حرکتیں کرو گے جو ہو چکا سو ہو چکا, عَسَىٰ رَبُّكُمْ أَن يَرْحَمَكُمْ, تمہارے پاس چانس ہے کہ اللہ تمہارے اوپر رحم کرے, وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا, لیکن نو آنورڈز اگر تم وہی حرکت کرو گے تو ہم بھی ریپیٹ کریں گے اس کو. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ دوبارہ ان کو اللہ نے مزید موقع دیا, 1300 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی اللہ نے ان کو موقع دیا. 700 پہلے گزر چکے تھے, 650-700, اللہ نے ان کو آلموسٹ 1900-2000 سال کا موقع دیا, لیکن انہوں نے وہی نافرمانی کی روش اختیار رکھی. وہ پھیلے ہوئے تھے, دوبارہ آباد نہیں ہو سکے, لیکن انہوں نے فتنے کا ایسا ذریعہ ڈھونڈ لیا کہ جہاں کہیں موجود ہے وہیں سے وہ فتنہ پھیلانے لگ گئے اور لوگوں کے اوپر حاوی ہونے لگ گئے, لوگوں کی زندگیوں کے اوپر افیکٹ کرنے لگ گئے, سودی کاروبار کے ذریعے اور فتنہ اور فساد کے ذریعے, لگائی بجائی کے ذریعے, جنگیں کروانے کے ذریعے اور جنگوں کے ذریعے لوگوں کے اوپر ظلم کروانے کے ذریعے اپنا پروفٹ بڑھانے لگ گئے. جس کی بنیاد پر اللہ نے اب کیا کیا, اب آپ دوبارہ ان عدتم عدنا کو دیکھیں کہ اگر تم دوبارہ کرو گے تو اللہ کہہ رہا ہے ہم بھی دوبارہ کریں گے. تو دوبارہ سے مراد یہ ہے کہ وہی وعدہ دو دفعہ پھر ہو رہا ہے. اب اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے دیکھیں, فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا, اب اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, کیونکہ انہوں نے ریپیٹ کی وہی حرکتیں کی تو اللہ نے بھی ریپیٹ کیا, تو اب پھر ہم ان آیتوں کو بھی ریپیٹ کر کے پڑھ سکتے ہیں کہ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا, اب پھر تم دو دفعہ وہی حرکت کرو گے اور کر رہے ہو. تو پہلے وعدے کا جب وقت آیا تو کیا کیا, بعثنا علیہم علیکم عباد لنا, پہلی مرتبہ تم نے کیا تو اللہ فرما رہا ہے کہ ہم نے تمہارے اوپر نازل کر دیا عباد لنا, اپنے بندے, اولی بأس شدید, جو انتہائی طاقتور تھے. ہٹلر کے پرسپیکٹو میں آپ اس کو دیکھیں کہ اللہ نے ہٹلر کو ان کے اوپر مسلط کر دیا جو انتہائی طاقتور تھا, فجاسو خلال الدیار, وہ تمہارے گھروں کے اندر تک داخل ہو گئے, یہودیوں کے بچوں کو بھی اس نے نکالا, کسی کو نہیں چھوڑا, عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا, بوڑھوں کو بھی نہیں چھوڑا, ان کو کنسنٹریشن کیمپس کے اندر بڑے پہلے ویسے گولیوں سے مارتے رہے, جب انہوں نے دیکھا تو گولیاں ضائع ہو رہی ہیں, ہم تو اتنا مہنگا کام کر رہے ہیں, تو اس نے بڑے بڑے شیڈ بنانا شروع کر دیے, اس کے اندر سارے سارے یہودی بچے بوڑھے عورتیں ہر ایک کو گھساتا تھا اور گیس کیمیکل گیس اس کے اندر چھوڑی جاتی تھی تاکہ وہ مر جائیں, ختم ہو جائیں, پھر کیمیکلز اور ایسڈز کے ذریعے ان کی باڈیز کو تلف کر دیا جاتا تھا اور ان کے جو جو ویسٹ بچ جاتا تھا اس کو بھی وہ یوز کرنے لگ گیا اور کیمیکلز میں استعمال, اور اس طرح کے ایکسٹریم قسم کی حرکت ان کے ساتھ ہوئی, کیونکہ وہ اس قدر ظلم کے باوجود, اس قدر سزا کے باوجود باز نہیں آ رہے تھے, تو انہوں نے ظلم بھی بڑھا دیا تو اللہ نے پھر بدلہ بھی بڑھا دیا. دوبارہ ہوا, پہلے وعدے کا وقت آیا تو اللہ نے ایسے لوگوں کو, ایسی طاقت اور فوج کو ان کے اوپر مسلط کر دیا جو ان کو گھروں سے نکال کر لے گئے اور ان کے بچوں عورتوں بڑوں کسی کو نہیں چھوڑا. پھر کیا ہوا, ریپیٹ دیکھ لیں, وہی اللہ نے جب کہہ دیا ریپیٹ ہوگا اگر تم باز نہیں آؤ گے تو پھر ریپیٹ ہو رہا, ثم رددنا لکم کر رہا تھا علیہم, تو پھر کیا ہوا کہ ہم نے تمہیں ان کے اوپر دوبارہ غلبے کا موقع دے دیا, وَأَمْدَدْنَاكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَجَعَلْنَاكُمْ أَكْثَرَ نَفِيرًا, تو اب کیا ہوا کہ جیسے میں پہلے جاپان کا بتا چکا ہوں, یہی حال جرمنی کا بھی ہے, موقع ملا تو انشاءاللہ جرمنی کو بھی ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ وہ کیسے یہودیوں کے ہاتھ میں کھیلنے لگ گیا, جو ہٹلر کا جرمنی تھا جو یہودیوں کو ختم کرنے کے درپے تھا, ملینز آف یہودی انہوں نے قتل کر دیے, اب سب سے بڑا سپورٹر اسرائیل کا جرمنی ہے, امریکہ کے بعد سب سے بڑا سپورٹر جرمنی ہے, دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ آرمز اور اسلحہ امریکہ کے بعد جرمنی دے رہا ہے اسرائیل کو. اگزیکٹلی اللہ کے الفاظ پورے ہو رہے ہیں کہ اب اس کے بعد ہم نے تمہیں موقع دے دیا کہ جو تمہارے اوپر غالب تھے تم ان کے اوپر غالب ہو جاؤ. یہودیوں نے, وہی جرمنی جس نے ملینز آف یہودیوں کو قتل کیا تھا, اس کو اپنا غلام بنا لیا وہ, اور ان کو
اسلحہ بانٹ رہے ہیں اور پوری دنیا میں ان کی سپورٹ بھی کرتے پھرتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. تو اب کیا ہوا کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا کہ تمہارے پاس اب بھی موقع ہے, اور اللہ نے ان کو غلبہ بھی دے دیا اور دوبارہ یروشلم میں داخل بھی کر دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ ان احسنتم احسنتم لانفسکم, اچھا کام کرنا ہے تو اپنے لیے کرو, تمہیں ہی فائدہ ہوگا. وان اساتم فلاحا, لیکن بری حرکتیں کرو گے تو پھر تمہارے پر لوٹ کر آئے گا. لیکن اللہ نے کیونکہ لکھ دیا تھا کہ دو دفعہ ہوگا, دوسری دفعہ پھر یہی ہوا ہے کہ اب پھر ان کو سرزمین مل گئی ہے اور پھر وہ زمین میں ظلم کر رہے ہیں, اب وہ بچوں کو قتل کر رہے ہیں, اب وہ زمین میں فساد پھیلا رہے ہیں پھر دوبارہ. تو اب اس وعدے کا آخری پارٹ کہ دوسری مرتبہ پھر تم فساد کرو گے جو انہوں نے شروع کر دیا ہے, اب کیا ہوگا, اس کا اگلا پارٹ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ, جب دوسرے وعدے کا وقت آ گیا, لِيَسُوا وُجُوهَكُمْ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَتْبِيرًا. دوسری مرتبہ پھر یہی ہوا, اور اس کیس میں یہ بنے گا کہ دوسری مرتبہ پھر یہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بھیج دے گا جو ان کے اوپر مسلط ہو جائیں گے, اور کیسے مسلط ہوں گے, لیسو وجوہکم, ان کے چہرے بھی بگاڑ دیے جائیں گے. دوسری مرتبہ انہوں نے پھر وہ عظیم فساد برپا کر دیا ہے, اور اب کی بار یہ وعدہ ہمیں احادیث میں بہت اچھے طریقے سے ملتا ہے کہ اب کی بار جو لوگ ان کے اوپر مسلط ہوں گے, جن کا یہ سوچ بھی نہیں سکتے وہ کہاں سے مسلط ہوں گے, وہ کہاں سے نکلیں گے, وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہوں گے, اللہ کے شیر ہوں گے, زمین پہ بیٹھنے والے ہوں گے, عمر فاروق کی طرح پیمند لگے کپڑے بھی پہننے والے ہوں گے, اور عاجزی رکھنے والے ہوں گے, اللہ سے ڈرنے والے ہوں گے. وہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے اب کی بار ان کے چہروں کو مسخ کر کے رکھ دے گا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کسی پتھر اور پودے اور درخت کے پیچھے بھی یہ ظالم یہودی جا کر چھپیں گے تو وہ بھی گواہی دے گا کہ اے مسلمان, اے امام مہدی کے ساتھی, اے اللہ کے شیر, آ کر دیکھ لے میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے, اس کو آ کر قتل کر. اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ہے کہ نہتے کسی شخص کو قتل کیا جائے چاہے انہوں نے کیا ہو. یہ مسلمانوں کے نہتے بچوں کو قتل کر رہے ہیں, ذبح کر رہے ہیں, ان کی عورتوں کی عصمت دری کر رہے ہیں, فلسطینیوں کو مار رہے ہیں, اور سیولینز کو سب سے زیادہ مار رہے ہیں, نسل کشی کر رہے ہیں, ختم کرنا چاہتے ہیں. لیکن مسلمانوں کو پھر بھی اجازت نہیں ہے کہ کسی پتھر اور درخت کے پیچھے اگر سیولین یہودی چھپا ہوا ہے تو اس کو قتل کریں. نہیں, صرف جس نے وعدہ توڑا ہے, جس نے ظلم کیا ہے, جس نے قتل و غارت کیا, اسی کو کیا جائے گا. اور اس وقت سٹیٹ آف اسرائیل کا کیا لا ہے, ہر بندے کے لیے مینڈیٹری ہے آرمڈ سروس, ہر بندے کے لیے لازم ہے, مرد ہو یا عورت, کہ بالغ ہوتے ہی وہ فوج میں سرو کرے گا. تو جس جس نے بھی سرو کیا ہوگا, اگر کوئی بچ گیا, جس نے مخالفت کیا, جو آگے کھڑا ہو گیا, جیل کاٹا ہے کہ میں نہیں فوج میں شامل ہوتا, تو اس کو تو اسپیئر کیا جائے گا, لیکن جس جس نے ظلم کیا ہے یا ظلم کا ساتھ دیا ہے یا ظلم کی سپورٹ کی ہے, اس کو امام المہدی کے وہاں مشرق سے کالے جھنڈے نکلیں گے, حتیٰ تن سب بھی لیا, یروشلم میں جا کر نصب ہو جائیں گے اللہ کے گھر کو, مسجد اقصا کو, جو یہ اب گرا رہے ہیں. یہ اپنے تئیں وہ کام کر رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اکیلے سلیمانی کھڑا کر رہے ہیں, اصل میں اب یہ خود اللہ تعالیٰ کی مسجد کو گرا رہے ہیں. اور یہاں پہ وہ امپلیمنٹیشن آپ مسلمانوں کے اوپر بھی دیکھ لیں کہ وہ یہود کا رول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سے خود کو مسلمان کہنے والوں کے اوپر بھی آ گیا, کہ ان کے اوپر ظلم ہوا, ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے یہود کو مسلط کر دیا کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی تھی. ان میں سے بھی تو اکثر بنی اسرائیل ہیں, اللہ نے یہ تو نہیں کہا اہل کتاب, اللہ نے یہ تو نہیں کہا یہودی, اللہ نے بنی اسرائیل کا لفظ استعمال کیا ہے. یہی جو الگوریدم ہے, یہی جو لا ہے,
یہ وہاں کے موجود ان بنی اسرائیلیوں کے اوپر بھی لاگو ہوتا ہے جنہوں نے اسلام قبول کیا لیکن عمل سے نہیں کیا، کہ ان کو وہاں سے بے دخل کیا گیا، ان کی مسجد کو پھر اب یہ تباہ کر رہے ہیں۔ اور قرآن کے اس وعدے کے مطابق آپ اگر ان بنی اسرائیلیوں کے اوپر لگائیں جنہوں نے مسلمان ہونے کا دعویٰ کیا لیکن عمل سے مسلمان نہیں ہیں، اصل میں انہوں نے ساتھ جنرل ایلن بے کا دیا، برٹش امپائر کا دیا کہ ہم یہاں پہ اپنی اسٹیٹ بنائیں گے، ظلم کیا، اللہ کے خلاف کھڑے ہوئے، ان کے اوپر بھی یہ لاگو ہو رہا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ان کو مسجد کو، یعنی ان کی حرکتوں کی وجہ سے مسجد کی بھی عصمت دری ہوگی، اس کو تباہ کر دیا جائے گا۔ اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ مسجد اقصیٰ کو بہت جلد ختم کر دیا جائے گا، لیکن پھر اللہ تعالیٰ امام المہدی اور ان کے ساتھیوں کو مبعوث فرمائے گا جو جا کر پھر مسجد اقصیٰ کو تعمیر بھی کریں گے اور اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام وہاں پر قائم بھی کریں گے، اور ان ظلم کرنے والے بنی اسرائیلیوں کو جو احسن تم والے روش کے اوپر نہیں آئے ہوں گے، جو اس وقت بھی لڑنے کے درپے ہوں گے، بدماشی کریں گے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، ان کو ختم کر دیا جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الحمد للہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفا۔ الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی۔ الحمد للہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض وله الحمد فی الآخرة وهو الحکیم الخبیر۔ الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون۔ الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير۔ الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا۔ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته مجمعين۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اللہ تعالی سے دعا کرتے رہیں کہ اے اللہ ہمیں ظالموں میں شامل نہ فرمائیو، اے اللہ ہمیں مظلوموں میں بھی شامل نہ فرمائیو، اے اللہ ہمیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لے، ہمیں اپنے ان بندوں میں شامل فرما دے جو ظلم کو ختم کرنے والے ہیں، برائی کو ہاتھ سے روکنے والے ہیں، جو حزب اللہ ہیں، اللہ کے حزب میں ہیں، اللہ کی جماعت میں ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ ان سب میں شامل فرما لے۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کے اوپر استقامت عطا فرمائے۔ یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نقش قدم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے فتنے سے محفوظ فرمائے، ہمیں اور ہماری اولادوں کو دجال کے ہاتھ چڑھنے سے بچائے، ہمارے اہل خانہ، ہماری عورتوں کو فتنہ دجال سے محفوظ فرمائے۔ اور اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ کام کریں کہ قیامت کے دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں نصیب ہو، آب کوثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دست مبارک سے ہمیں پلائیں، اور جب قیامت کا حشر کا میدان لگے تو فخر سے دیکھا جا رہا ہو، چہرے نور سے چمک رہے ہوں، سر تاجوں سے سجائے گئے ہوں کہ یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے دنیا کی تکلیفوں کو برداشت کیا، اس کے اوپر صبر کیا، جنہوں نے اپنی ذاتی مفاد کو پیچھے رکھا، اپنا ذاتی خواہشات کو پیچھے رکھا اور اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے جت گئے، اور اللہ کے دین کو
ان کے ذریعے اللہ نے زمین پر غالب کر دیا. وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وعدہ کیا گیا تھا, وہ جو وعدہ پچھلی امتوں سے کیا گیا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام ہوگا, کہ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ, کہ اللہ نے یہ پچھلی کتابوں میں بھی لکھ دیا تھا, زبور میں بھی لکھ دیا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ اللہ کے کچھ صالح بندے, نیک بندے ہوں گے, زمین ان کو وراثت میں دی جائے گی. اس لیے نہیں کہ وہ اس کے اوپر جو کچھ کرتے رہیں, اس لیے کہ وہ اس زمین کے اوپر, اس زمین کے اوپر اللہ کا نظام قائم کر دیں. اور وہ وعدہ پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا کہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم, کہ اب یہ وعدہ پچھلی امتوں کو نہیں مل سکا, یہ موو آن ہو گیا ہے, کیری فارورڈ ہو گیا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر, کہ وہ بریکٹ جو اوپن ہوا تھا, وہ جو سلسلہ شروع ہوا تھا محمد الرسول اللہ اور خلفائے راشدین جس کا آغاز کر کے گئے تھے امام المہدی اور ان کے ساتھی, اس کی تکمیل کریں گے کہ عرب کی جانب سے نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا, سنا ہے قدسیوں سے میں نے وہ شعر پھر ہوشیار ہوگا, کہ عرب کے صحرا سے جس نے نکل کے روما کی سلطنت کو, فارس کی سلطنت کو پلٹ کے رکھ دیا تھا, اس وعدے کی تکمیل میں جن لوگوں نے شامل ہونا ہے, کہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اگر میں وہ دور پا گیا تو اپنے نیا اور پرانا مال سب بیچ کر ان کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا. اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے کہ جو اپنی جانیں اپنا مال لے کر نکلیں, کہ اللہ کے رستے کے اندر اگر شہادت پا جائیں تو آخرت میں سرخرو ہو جائیں, اور اگر غازی بن کے آئیں تو جو وراثت پائیں وہ اللہ اور اس کے بندوں کے سامنے, اللہ کی جانب سے مقرر کردہ خلیفۃ اللہ امام المہدی کے سامنے پھیلا دیں کہ اللہ کی جانب سے یہ وراثت, یہ حکومت, یہ آپ کی ہوئی, آپ اللہ کے حکم سے اس کو ویسے چلائیں جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا گئے تھے, دکھا گئے تھے, اور قیامت کے دن ہمیں ان لوگوں میں کھڑا کیا جائے کہ جنہوں نے نہ اس میں سے کچھ ذاتی فائدہ لیا, نہ اس میں سے انہوں نے کچھ مال بنایا, نہ انہوں نے اس میں اپنی دولت اور حکومت قائم کرنے کی کوشش کی, جو کچھ پایا, جو کوشش کی صرف اللہ کے لیے کی, جو کچھ پایا, جو کچھ حاصل کیا اللہ کے خلیفہ کے آگے پیش کر دیا, اور قیامت کے دن عزت والی مسندوں پر ان قربانیوں کی وجہ سے بٹھایا جائے. اللہ تعالی ہمیں خلوص کے ساتھ ان جد و جہد کرنے والوں میں شامل فرما دے, اور آخرت میں ان نور پانے والوں میں اللہ تعالی ہمیں شامل فرما دے. والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین.